I hope you all are good. बेटा कारवानी उर्दू निकाल लीजिए, अपने साथ रफ कॉपी और पेन और पेंसिल्स भी बेटा ले लीजिए। कारवानी उर्दू बेटा निकाल लीजिए, साथ रफ कॉपीज और पेन और पेंसिल्स भी ले लीजिए। कारवानी उर्दू बेटा निकाल लीजिए, कॉपीज और साथ अपने पेन और पेंसिल ले लीजिए। कारवानी उर्दू का बेटा पेज नंबर 53 निकालिए। कारवानी उर्दू का सफ़ा नंबर 53, पेज नंबर 53। आज बेटा जो हमारा सबक है वो है माँ के बेहद फरमाबरदार। इस सबक में बेटा हमें हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बताया गया है। वो बहुत बड़े आलम और बुलंद मर्तबा रखने वाले नेक बुजुर्ग थे। आइए इसकी पढ़ाई को शुरू करते हैं। माँ के दिल से निकलने वाली दुआ ज़रूर कबूलियत की मेराज को पहुँचती है। कैसे? ये जानने के लिए सबक का मुतालिया कीजिए। सबक की बुलंद पानी बारी बारी भरपूर तासुरात और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से कीजिए। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े आलम और बुलंद मर्तबा रखने वाले नेक बुजुर्ग थे। आप रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला ने बहुत बुलंद मुकाम अता फरमाया। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, ये बुलंद मुकाम और इल्म जो मुझे हासिल हुआ मेरी माँ की दुआओं का समर है। समर का मतलब फल, फल या बदला या नफा। जी हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जो अल्लाह ताला के बहुत ही आलम और नेक बुजुर्ग थे, उनको जो भी बुलंद मुकाम और मर्तबा हासिल हुआ था वो इस बारे में कहते थे कि ये सब मुझे जो भी इल्म और मुकाम हासिल हुआ है ये सब मेरी माँ की दुआओं का नतीजा है, मेरी माँ की दुआओं का फल है। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का असल नाम ताइफूर था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने निहायत कम उम्री से इल्म हासिल करने का आगाज कर दिया था और निहायत तवज्जो से इल्म हासिल करते थे। एक दिन कुरान करीम की इस आयत ने उन्हें बेहद मुतासिर किया। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का असल नाम बेटे क्या था? ताइफूर। उन्होंने बहुत ही अपनी कम उम्री में इल्म हासिल करने का काम जो है उसका आगाज कर दिया था और वो बहुत शौक और तवज्जो से इल्म हासिल करते थे। एक दिन कुरान करीम की इस आयत ने उन्हें बेहद मुतासिर किया, यानी उन्होंने कुरान की ये आयत पढ़ी तो वो बहुत हद दर्जा मुतासिर हुए थे। वो आयत कौन सी थी? आइए पढ़ते हैं। हमने वालिदैन के साथ भलाई करने का हुक्म दिया है। इसमें कौन है बेटे? अल्लाह ताला फरमा रही है कुरान पाक में। हमने वालिदैन के साथ भलाई करने का हुक्म दिया है क्योंकि माँ औलाद के लिए बेशुमार तकालीफ उठाती है और 2.5 साल तक इसे अपना खून जिगर पिलाती है। हमने इंसान को हुक्म दिया मेरा और अपने वालिदैन का शुक्र अदा करो, मत भूलो कि आखिरकार तुम्हें लौट कर मेरी तरफ आना है। ये कुरान करीम की सूरत अल अहकाफ में बयान किया गया है। अल्लाह ताला इसमें फरमाते हैं कि मैंने आप लोगों को यानी इंसानों को अल्लाह ताला मुखातिब करके कह रहे हैं कि वालिदैन के साथ भलाई करने का हुक्म दिया है क्योंकि माँ जो है औलाद के लिए बेशुमार तकालीफ उठाती है उसकी परवरिश के लिए, उसको बड़ा करने के लिए। और इसमें अल्लाह ताला ने इंसान को हुक्म दिया है कि मेरा यानी अल्लाह ताला का और अपने वालिदैन का शुक्र अदा करते रहो और ये मत भूलो कि आखिरकार तुम्हें
میری طرف لوٹ کر آنا ہے. کس کی طرف؟ اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آنا ہے. اس آیات کو پڑھ کر حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی زیادہ متاثر ہوئے تھے، یعنی ان کے دل میں یہ باتیں اتر گئی تھیں. حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی ماں سے کہا، ایک آیت جو میں نے آج سیکھی ہے اس سے مجھے اللہ تعالیٰ اور آپ کی اطاعت کا سبق ملتا ہے. اطاعت کہتے ہیں فرمانبرداری. تو میں سارا وقت آپ کی خدمت کروں یا مجھے اجازت دیجیے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت کروں. والدہ نے کہا، تم مجھے چھوڑو، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو. اس پیراگراف میں بیٹے بتایا گیا ہے کہ حضرت بایزید بستامی نے اپنی والدہ سے کہا کہ میں نے اس آیت سے کیا سیکھا ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو، اور اس کے بعد کیا ہے؟ اس کی اطاعت اپنے والدین کی اطاعت. تو مجھے بتائیے کہ میں کیا کروں؟ تو ماں نے بتایا کہ تم مجھے چھوڑو اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو. اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو، بیٹا پیج پہ آئیے، پیج نمبر 54، اللہ تعالیٰ کے لیے وقف کر دیا. اللہ تعالیٰ کے احکامات بجا لانے میں کوئی کمی نہ چھوڑی، لیکن والدہ کی خدمت میں بھی کوئی غفلت نہ برتی، یعنی کوئی لاپرواہی نہ کی. وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات تو بجا لا ہی رہے تھے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے والدہ کی خدمت میں بھی کوئی کسر جو ہے وہ اٹھا نہ رکھی تھی. والدہ کی چھوٹی سی خواہش کو بھی ایک حکم سمجھ کر پورا کرنے کی کوشش کرتے، اور یہی اللہ تعالیٰ کا حکم تھا. 17 سال کی عمر میں آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنے علم و فضل کی وجہ سے بہت بلند مرتبہ حاصل کر لیا. کسی نے آپ رحمت اللہ علیہ سے پوچھا، آپ رحمت اللہ علیہ نے اتنی کم عمری میں یہ مرتبہ کیسے حاصل کر لیا، یعنی یہ مقام آپ کو اتنی کم عمری میں کیسے ملا؟ آپ رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا، مجھے میری والدہ کی دعا نے عظمت بخشی، اور اپنے ساتھ پیش آنے والا ایک واقعہ بھی بیان کیا. انہوں نے اس کا جواب دیا کہ مجھے یہ عظمت، یہ بڑائی، یہ مرتبہ اپنی والدہ کی دعا کی وجہ سے ملا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ایک واقعہ بھی اس کو بتایا، وہ واقعہ بھی ہم پڑھیں گے. میری والدہ بوڑھی اور بیمار تھی. ایک نہایت سرد رات میں آدھی رات ڈھلنے پر انہوں نے مجھ سے پانی مانگا. گھر میں اس وقت پانی موجود نہ تھا. میں ایک تانبے کا کٹورا لیے باہر نکلا اور کچھ دیر بعد پانی لایا تو والدہ کی آنکھ لگ چکی تھی. انہیں نیند سے نہ جگایا. بہت دیر پانی کا کٹورا ہاتھ میں لیے ان کے سرہانے کھڑا رہا اور ان کے جاگنے کا انتظار کرتا رہا. جب والدہ کی آنکھ کھلی تو انہوں نے پانی مانگا. میں نے ہاتھ میں تھاما ہوا پیالہ جو سردی کے باعث جم چکا تھا والدہ کو دیا تو میرے ہاتھ کی جلد بھی پیالے کے ساتھ اتر گئی. اللہ، آپ دیکھیں اب یہ ادھر انہوں نے اپنی والدہ سے محبت کا کیا پیغام مل رہا ہے کہ ان کی والدہ بوڑھی اور بیمار تھی. ایک بہت ہی زیادہ سرد رات یعنی سردیوں کی رات تھی، اور ان کی والدہ نے ان سے آدھی رات کو پانی مانگا. تو بیٹا قدرتی طور پر اس وقت ان کے گھر میں پانی جو ہے وہ موجود نہ تھا. وہ ایک تانبے کا کٹورا، تانبا بیٹی میٹل ہوتی ہے. پرانے وقتوں میں بیٹا وہ اب تو پلاسٹک وغیرہ کے شیشے کے برتن ہوتے ہیں، اس ٹائم پہ بیٹا یہ تانبے کے برتن استعمال ہوتے تھے. تو یہ برتن جو ہیں سردی کی وجہ سے بہت زیادہ ٹھنڈے ہو جاتے تھے. وہ تانبے کا کٹورا لیے گھر سے باہر نکلے اور پانی لے کر آئے. جتنی دیر میں وہ پانی لے کر آئے بیٹا ان کی والدہ کی دوبارہ آنکھ لگ چکی تھی. انہیں نیند سے بیدار کرنے کا انہوں نے کہا، میری والدہ جو ہے وہ ڈسٹرب ہوں گی، میں انہیں نہیں اٹھا. تو ساری رات نہ وہ پیالہ لے کر ان کی کھڑے رہے. جیسے ہی ان کی بیٹا جاگنے کا انتظار کرتے رہے، ان کی ماں کی جب آنکھ کھلی تو انہوں نے پانی مانگا. تو وہ پانی کا پیالہ جو انہوں نے تھاما ہوا تھا وہ سردی کے باعث ان کے ہاتھوں میں جم چکا تھا. انہوں نے اپنی ماں کو جب پانی کا پیالہ دیا تو ہاتھ کی جلد بھی پیالے کے ساتھ ہی اتر گئی، یعنی اسکن جو تھی وہ سردی کے ساتھ، وہ پیالے کے ساتھ بالکل جم گئی تھی اور وہ اتر گئی. یہ دیکھ کر میری والدہ نے تو سے رونا شروع کر دیا. وہ رو بھی رہی تھی اور ساتھ ساتھ اللہ سے یہ دعا بھی کر رہی تھی. کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ دیکھ کر ان کی والدہ جو ہیں وہ رونے شروع ہو گئی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہی تھی، یا اللہ میں طائفور سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا. یعنی طائفور
حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ، وہ اس شخص کو اپنا یہ واقعہ سنا رہے تھے کہ میری ماں نے میری فرما برداری پر اللہ تعالیٰ سے میرے لیے یہ دعا مانگی تھی اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف بخشا تھا۔ یا اللہ تو میرے اس جانثار بیٹے کو دیکھ رہا ہے، میں کیا عرض کروں، یا اللہ میں کیا عرض کروں۔ نیکسٹ پیج پہ بیٹا آئیے، پیج نمبر 55۔ یا اللہ، 3 دفعہ ایسا کہنے کے بعد یا اللہ اسے عزیز کر دے، معزز بنا دے کہہ کر ہاتھ منہ پر پھیرتے ہوئے آمین کہا۔ پھر باجزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی بات کو ان الفاظ سے پورا کیا، یعنی کہ والدہ نے 3 مرتبہ یہ دعا مانگی اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس کو یا اللہ اپنی نظر میں معزز یعنی عزت دار بنا دے اور اسے اپنا عزیز کر دے۔ اس کے بعد انہوں نے حضرت باجزید بستامی نے اپنی اس بات کو ان الفاظ کے ساتھ پورا کیا۔ اس رات کے بعد میں نے محسوس کیا کہ مجھ میں کچھ تبدیلیاں آ رہی ہیں، اگر اللہ تعالیٰ کی ہاں میرا کوئی مرتبہ ہے تو مجھے یقین ہے کہ مجھے وہ میری والدہ کی دعاؤں کی برکت سے حاصل ہوا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے نا اپنے اندر کچھ خاص تبدیلیاں محسوس ہوتی خاص تبدیلیاں جو ہیں وہ اپنے اندر محسوس کی تھیں، تو اس کو یہ سب یہ مقام، یہ مرتبہ، یہ عزت اور شہرت کس کی وجہ سے ملی تھی، وہ سب یہی سمجھتے تھے کہ یہ مجھے میری ماں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے، ان کی خدمت کی برکت سے، ان کی خدمت کے فضل سے مجھے یہ مقام اور مرتبہ اور عزت حاصل ہوئی ہے۔ بیٹا اس لیسن میں ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنے والدین کی اور اپنی والدہ کی خاص طور پر بہت ہی زیادہ اطاعت کرنی چاہیے، ان کی خدمت کرنی چاہیے، وہ جو کچھ بھی ہم سے کہیں ہمیں اس کو ماننا چاہیے اور ان کا کہنا پورا کرنا چاہیے۔ بیٹا میں آج آپ کو یہ میسج دینا چاہوں گی کہ آپ سب بھی اپنے پیرنٹس کا کہنا تو یقیناً مانتے ہوں گے، تو بیٹا آج سے یہ عہد کیجئے کہ آپ اپنے نہ صرف پیرنٹس کا کہنا مانیں گے، اس کو حکم سمجھ کے ایک پہلی ہی آواز پر اٹھ کر ان کی بیٹے تابع داری کریں گے، ان کا حکم مان لیں گے۔ اکثر بچے بیٹا کرتے ہیں کہ ابھی نہیں ماما، ٹھہر کے یہ کر لیں گے، نہیں بیٹا فوراً اٹھیے، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کو آپ کا کون سا عمل پسند آ ہے اور آپ انشاءاللہ اپنی زندگی میں بیٹا کامیاب ہوں گے۔ بیٹا اپنی والدین کی دعاؤں کو زیادہ سے زیادہ سمیٹی بیٹا، والدین کی دعاؤں میں ہی بیٹا کامیابی ہے۔ اب جی بیٹا آپ سرگرمیاں اس کی ایکسرسائز کی طرف آئیے۔ سب سے پہلے بیٹا آپ نے اس کے جو الفاظ معنی دیے گئے ہیں، لیسن کا نام لکھ کر آپ نے بیٹا اس کے الفاظ معنی لکھنے ہیں کاپی میں۔ اس کے بعد بیٹا یہ سوال جواب ہیں، اس کے سوال جواب بیٹا آپ کے بک سے ہی ہو جائیں گے، تو مجھے آج آپ کو اس کے یہ لکھوانے نہیں پڑیں گے، آج ہم بک سے ہی مارک کریں گے۔ پیج نمبر 55 پہ پہلا سوال ہے، سوالات کے جوابات تحریر کیجیے۔ سوال نمبر 1، حضرت باجزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کون تھے؟ پیج نمبر 53 بیٹا دیکھیے۔ پیج نمبر 53 پہ بیٹا کوشچن نمبر 1 کا آنسر ہے، فرسٹ لائن ہے لیسن کی، حضرت باجزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے عالم اور بلند مرتبہ رکھنے والے نیک بزرگ تھے۔ یہ کوشچن نمبر 1 کا آنسر ہے، بزرگ تھے تب۔ اب میں کوشچن نمبر 2 بول رہی ہوں، آپ کی اسکرین پہ بھی یہی پیج رہے گا۔ کوشچن نمبر 2 ہے، حضرت باجزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے خیال میں انہیں بلند مقام و مرتبہ کیسے حاصل ہوا؟ اس کا آنسر بھی بیٹا یہ 1 کے آگے سے ہی کوشچن نمبر 2 کا آنسر ہے، 1 کے آگے سے ہی کوشچن نمبر 2 کا آنسر ہے۔ سیکنڈ لائن میں آپ رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے بہت بلند مقام عطا فرمایا، آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے یہ بلند مقام اور علم جو مجھے حاصل ہوا میری ماں کی دعاؤں کا ثمر ہے، یہاں تک یہ کوشچن نمبر 2 کا آنسر ہے۔ کوشچن نمبر 2 کا آنسر سیکنڈ لائن سے ہے، آپ کو اللہ نے بلند مقام عطا فرمایا، آپ فرماتے ہیں بلند مقام، یہ بلند مقام اور علم جو مجھے حاصل ہوا میری ماں کی دعاؤں کا ثمر ہے۔
के बाद सवाल नंबर 3। सवाल नंबर 3 के आंसर के लिए बेटा पेज नंबर 54 निकालिए। सवाल नंबर 3 में बोल रही हूँ, सर्द रात में वालिदा के लिए पानी लाने का वाकया अपने अल्फाज में तहरीर कीजिए। बेटा अगर आप अपने अल्फाज में तहरीर कर सकते हैं वेल एंड गुड, वरना बेटा मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा कटिंग करवा कर आपको इसको करवा देती हूँ। ये भी आप यहाँ से भी कर सकते हैं, आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा। सेकंड पैराग्राफ है पेज नंबर 54। अब यहाँ पे बेटा आपने केयरफुली कटिंग करके जो मैं लिखवाऊंगी वो लिखना है, तो फिर ये पैराग्राफ आपका अपने अल्फाज में हो जाएगा। पैराग्राफ शुरू हो रहा है मेरी वालिदा। मेरी को कट करके बेटा लिखिए हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा। मेरी को कट करके लिखिए हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की, आगे फिर कंटिन्यू हो जाएगा। वालिदा बूढ़ी और बीमार थी। एक निहायत सर्द रात में आधी रात ढलने पर उन्होंने, बेटे अब लिखा हुआ है मुझसे, मुझ को बेटे कट करके लिखिए उनसे पानी मांगा। उनसे पानी मांगा। घर में उस वक्त पानी मौजूद ना था। मैं को कट कीजिए, इसको लिखिए वो। मैं को कट कर दीजिए, यहाँ लिखिए वो एक तांबे का कटोरा लिए बाहर निकला, को बेटे कट कीजिए, निकला की जगह लिखिए निकले और कुछ देर बाद पानी लाया। लाया को कट कीजिए, लाए। तो वालिदा की आंख लग चुकी थी, उन्हें नींद से न जगाया। बहुत देर पानी का कटोरा हाथ में लिए उनके सरहाने खड़ा रहा, को कट कीजिए, खड़े रहे। खड़ा रहा को कट करके लिखिए खड़े रहे और उनके जागने का इंतजार करता रहा, को कट कीजिए, करते रहे। जब वालिदा की आंख खुली तो उन्होंने पानी मांगा। मैं को कट कीजिए, यहाँ लिखिए उन्होंने हाथ में थामा हुआ प्याला जो सर्दी के बायस जम चुका था वालिदा को दिया। तो मेरे को कट कीजिए, यहाँ लिखिए उनके हाथ की जिल्द भी प्याले के साथ उतर गई। ये देखकर मेरी को कट कीजिए, यहाँ लिखिए उनकी वालिदा ने दुख से रोना शुरू कर दिया। वो रो भी रही थी और साथ साथ अल्लाह से ये दुआ भी कर रही थी, या अल्लाह मैं ताइफूर से राजी हूँ, तू भी इससे राजी हो जा। जी यहाँ तक बेटे क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर है। अब जी है सवाल नंबर 4। सवाल नंबर 4 है कुरान करीम ने वालिदैन से भलाई का हुक्म किस तरह दिया है। इसका बेटे आंसर है पेज नंबर 53 पर, जो आपका फर्स्ट पेज है लेसन का। पहले आप बेटा क्वेश्चन से लिखेंगे इसका। कुरान करीम ने वालिदैन से भलाई का हुक्म इस तरह दिया है। अब ये सूरह अल अहकाफ की जो आयत है, इससे पहले आप ये लिखेंगे, थोड़ा सा ये ऐड कर लीजिए कि कुरान करीम में इरशादे बारी ताला है कि कुरान करीम में इरशादे बारी ताला है। अब उसके बाद ये सूरह अल अहकाफ की पूरी बेटा आयत इसमें आपकी है आंसर। हमने वालिदैन के साथ भलाई करने का हुक्म दिया है क्योंकि माँ औलाद के लिए बेशुमार तकलीफ उठाती है।
और 2.5 साल तक उसे अपना खून जिगर पिलाती है। हमने इंसान को हुक्म दिया, मेरा और अपने वालिदैन का शुक्र अदा करो, मत भूलो कि आखिरकार तुम्हें लौट कर मेरी तरफ आना है। जी, यहाँ तक बेटे क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर है। उसके बाद बेटा दोबारा पेज नंबर 55 पे आइए। सवाल नंबर 5 इसमें देखिए, आप अपनी वालिदा की दुआएं कैसे हासिल कर सकते हैं, कोई 4 बातें लिखिए। ये बेटा आप खुद करेंगे कि आप अपनी अम्मी की दुआएं किस तरह हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर दूंगी, जैसे आप घर के कामकाज में उनकी मदद करके उनकी दुआएं हासिल कर सकते हैं। उनकी हर बात को जो है आप मुकद्दम समझें, उनका कहना माने, उनकी हर ख्वाहिश का एहतराम करें और उनकी नाफरमानी ना करें, और अपनी वालिदा की ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत करें। इस तरह आप अपनी वालिदा की दुआएं हासिल कर सकते हैं। ये वाला क्वेश्चन बेटे आपने पॉइंट्स की सूरत में लिखना है, 4 पॉइंट्स लिखने हैं और ये खुद से लिखने हैं। ठीक है, आप जिस तरह भी अपनी वालिदा की दुआएं हासिल कर सकते हैं आपने वो इसमें लिखना। आगे देखिए सवाल नंबर 2, सबक का मरकजी ख्याल लिखिए। ये मैं आपको जैसे डिक्टेट करवा देती हूँ, इसका मरकजी ख्याल निहायत आसान है, ये भी आप लोग खुद करें। मैं वर्बली थोड़ा सा बता देती हूँ आपको। इस सबक का मरकजी ख्याल क्या है जी? इस सबक का मरकजी ख्याल है कि अल्लाह के नेक बुजुर्ग के बारे में सबक में हमें बताया गया है कि वो अपने वालिदैन के निहायत फरमाबरदार थे और उन्हें इस दुनिया में जो बुलंद मुकाम और मर्तबा हासिल हुआ था वो उनकी वालिदा की दुआओं का समर था, नतीजा था। हमें भी चाहिए कि हम अपने वालिदैन के फरमाबरदार बने और उनसे दुआएं लें ताकि हमें भी इस दुनिया में कामयाबी हासिल हो। और माँ बाप की दुआएं हासिल करने से अल्लाह ताला भी राजी होते हैं आपसे। इसके बाद बेटे अगला सवाल है सबक का खुलासा। खुलासा भी बेटे मुख्तसर तरीन आपने लिखना है, 1.5 पेज का। खुलासा का आपको मैंने तरीक़ाकार बता दिया हुआ है। पहले आप बेटे क्वेश्चन लिखेंगे, क्वेश्चन लिखने के बाद आपने बेटे सबक का नाम मार्कर से लिखना है, उसके आगे माँ के बेहद फरमाबरदार ब्लू पेन से। ठीक है, मुसन्निफ का नाम हेडिंग जरूर देनी है आपने। तो इसमें जी मुसन्निफ का नाम तो हमें नहीं दिया गया, उसके आगे बेटा आप एक लाइन लगा देंगे। उसके बाद बेटे 1 लाइन लीव करके आप खुलासा की हेडिंग देंगे। खुलासा में बेटे आपने बताना है, अपने अल्फाज में खुलासा लिखना है। और आई होप बेटा इसका खुलासा आप यकीनन बहुत अच्छा लिखेंगे, क्योंकि बहुत ही अच्छा लेसन इसमें हमें मिला है। हज़रत बायज़ीद बस्तामी के बारे में इस लेसन में बताया गया है और कि वो बहुत बड़े आलम और बुलंद मर्तबा मुकाम रखने वाले अल्लाह ताला के नेक बुजुर्ग थे। उनका असल नाम तैफूर था। वो अल्लाह की इबादत करने के साथ साथ अपने माँ के बेहद फरमाबरदार थे और दिन रात उनकी खिदमत करते थे। इसके अलावा इसमें आपको सर्द रात वाला वाक़या भी बयान कर देंगे। जब वो सर्द रात वाला वाक़या बयान करेंगे, जब उनके हाथ की जिल्द प्याले के साथ उतर गई तो उनकी वालिदा रोनी शुरू हो गई थी। उस वक्त उनकी वालिदा ने उनसे अल्लाह ताला से दुआ की थी कि ए अल्लाह, मैं तैफूर से राज़ी हूँ और तू भी राज़ी हो जा और इसको इज़्ज़त वाला बना दे। उस रात के बाद हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह ने कहा कि मुझे अपने अंदर बहुत सी तब्दीलियाँ महसूस हुई थी और मुझे यकीन हो गया था कि ये सब कुछ मुकाम और मर्तबा और इज़्ज़त मुझे अपनी माँ की दुआओं की वजह से मिली है। जी बेटा, ये इसका खुलासा हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले बेटा आपने कॉपी वर्क में अल्फाज मायने लिखने हैं। अल्फाज मायने लिखने के बाद ये तमाम सवाल जवाब लिखने हैं। उसके बाद बेटे मुरक्कब अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। मकाम मर्तबा, अतातु फरमाबरदारी, इल्म फजल, खैर व बरकत, गफलत और लापरवाही, ये आपने बेटा इसके जुमले बनाने हैं कॉपी में। उसके बाद बेटे अगले पेज पे आइए, पेज नंबर 56। इसमें बेटे ये एक मोमा दिया गया है, नीचे दिए हुए लफ्जों के मुतजाद अल्फाज मोमे से तलाश करके लिखिए। मोमा बेटे ये पजल को कहते हैं। ठीक है,
اوپر یہ بیٹے بلاکس جو آپ کو دیے گئے ہیں، اس میں بلاکس میں الفاظ یہ دیکھیے، ان کا جو بیٹے متضاد یعنی الٹ جو ہیں وہ آپ کو اس میں نیچے پزل میں دیے گئے ہیں معاملے میں۔ سب سے پہلا ہے بلند، آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، بلند۔ بلند کا بیٹے دیکھیے کیا ہے، پست، سب سے نیچے ہے پے سین تے پست۔ اگلا ہے جی عالم، عالم کا کیا ہوگا، جاہل، آپ کو یہ اس میں نظر آ رہا ہوگا، جاہل، جیم الف بے لام۔ اس کے بعد ہے آغاز، آغاز کا سب سے اوپر والے میں دیکھیے انجام، الف نون جیم الف میم۔ اس کے بعد بیٹا ہے راضی، تیسرے والے بلاک میں دیکھیے ناراض، نون الف رے الف زواد۔ اس کے بعد ہے جی اصل، اصل کا لکھیے جی نقل، نون کاف لام پہلے بلاک میں ہے، نون کاف لام نقل۔ اب جی بیٹے اس کا انشاء پردازی میں دیکھیے، ماں کائنات کا سب سے انمول تحفہ ہے کہ موضوع پر 100 تا 150 الفاظ کا مضمون تحریر کیجیے۔ دس از یور ہوم ورک۔ اب آپ کو بیٹا اسکرین پر آپ کا ہوم ورک بھی شو ہو جائے گا، اور ویسے آپ کو ہوم ورک واٹس ایپ بھی ہو جائے گا، اپنا ہوم ورک سمجھ لیجیے۔ سب سے پہلے بیٹا آپ نے کاروان اردو کا سبق ماں کے بے حد فرما بردار کے الفاظ معنی کاپی میں لکھنے ہیں، کہ سوال جواب، مرکزی خیال، خلاصہ، الفاظ جملے، ان کو بیٹا لکھنا بھی ہے اور یاد بھی ضرور کیجیے۔ اس کے علاوہ بیٹے آپ نے ایک مضمون لکھنا ہے، ماں کائنات کا سب سے انمول تحفہ ہے، ٹھیک ہے، اس پہ آپ نے مضمون لکھنا ہے۔ اس میں آپ اپنی والدہ سے اپنے محبت کا اظہار جس طرح بھی کرتے ہیں، اور آپ کو اپنی ماما جو ہیں وہ جس طرح اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی بلیسنگ لگتی ہیں، تو آپ نے وہ سب کچھ اس میں اپنے الفاظ میں لکھنا ہے، اور بہت ہی خوبصورت مضمون لکھنا ہے۔ اس کے بعد بیٹے آپ کا ہے اگلا لیسن کاروانی اردو کا محنت میں برکت ہے، ان کی آپ نے ریڈنگ کرنی ہے۔ اگلا لیسن بھی آپ کا بہت انٹرسٹنگ ہوگا، انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے، آپ کو ابھی یہ ہوم ورک واٹس ایپ بھی ہو جائے گا۔ اب جی بیٹے کسی نے جو بھی سوال پوچھنا ہے تو بیٹے ہینڈ ریز جو ہے اس کی آپشن جو ہے وہ بیٹا ہینڈ ریز کی آپشن استعمال کیجیے، اور کوئی بھی کوشچن ہے آپ کا تو وہ پوچھ لیجیے۔ کلاس 6 بیٹا اینی کوشچن؟ یس آمنہ، آمنہ بیٹے آپ کی آواز کلیئر نہیں آتی، آمنہ آپ کی آواز بیٹے کلیئر نہیں ہے۔ اور بیٹا کسی نے جو بھی کوشچن پوچھنا ہے؟ ہیلو ٹیچر، السلام علیکم۔ جی بیٹے پھر بولیے۔ ٹیچر مرکب الفاظ کون سے ہوتے ہیں؟ آپ کہاں سے پوچھ رہے ہیں؟ ٹیچر پیج نمبر 55 کو ان مرکب الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ جی بیٹا یہ دیکھیں نا، یہ آپ کو ملے ہوئے مرکب الفاظ وہ یعنی وہی جو ان کے ایک جیسے معنی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے مقام و مرتبہ کا سیم میننگ ہے، ان کو مرکب الفاظ کہتے ہیں نا، ان کو آپ نے بس یہ ان کے جملے بنانے ہیں۔
Okay. जैसे अतात व फरमा बरदारी का भी सेम ही मीनिंग है, इनको मुरक्कब अल्फाज कहते हैं। Okay. ठीक है, क्लास 6 बेटे, एनी मोर क्वेश्चन? हेलो यस बेटे। कोई क्वेश्चन नहीं है क्वेश्चन नहीं है? ओके, जी। एक मिनट, ये मुरक्कब अल्फाज जो होते हैं जिनके सेम मीनिंग्स होते हैं, हाँ जी हाँ जी, और टीचर मरकजी ये जो हम आपने हमें क्वेश्चन नंबर 4 आपने हमें कौन सा क्वेश्चन मार्क कराया है जो आपने वो पेज नंबर 53 से आपने लिया था, हमने वालिदैन के साथ भलाई करने का हुक्म दिया है। ये पेज नंबर 53 से खोलें प्लीज, ये पेज 53, हाँ जी। खोलें जरा, एक मिनट। क्वेश्चन नंबर कौन सा? आई थिंक क्वेश्चन नंबर